السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعين، محترم خواتين، إخوان وبنات، أمي بھائیو، آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورہ عنکبوت 21واں پارہ، یہاں سے شروع ہو رہا ہے. آیت نمبر 45 سے لے کر 51 تک ایک رکوع پر گفتگو انشاءاللہ آج ہوگی. پہلی آیت 21واں پارہ کی جو شروع ہوتی ہے لفظ اتلو سے، اتلو کے معنی تلاوت کر پڑھنا. تلا اتلو تلوون، جس کے معنی آتے ہیں الفاظ کا آگے آگے رہنا اور پیچھے پیچھے پڑھنے والا چلنا، اس کو کہتے ہیں تلاوت. پڑھنے والا مسلسل الفاظ کو لیتے ہوئے چلتا ہے، الفاظ آگے آگے رہتے ہیں، تلاوت کرنے والا پیچھے پیچھے لاتا ہے. تو تلاوت کے معنی قرآن کریم کے الفاظ کو پڑھنا. اصل میں گزشتہ آیات جو ختم ہوئی ہیں سورہ عنکبوت کی، جس میں کہا تھا کہ نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے، زمین اور آسمان کی تخلیق حق کے ساتھ ہے. ان نشانیوں کو جاننے کے لیے سب سے اہم چیز ہے تلاوت کرنا. تلاوت کو اگر آدمی سمجھ کر کرے تو نشانیاں اتنی معلوم ہوں گی کہ توحید کے دلائل کو کہیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں. اور بھی ایک چیز ہے، قرآن نام ہے لفظ اور معنی دونوں کے مجموعے کا. اصول تفسیر میں قرآن کی تعریف کی ہے، ہوا کتاب اللہ المنزل علی نبی من انبیائی، اللہ کی کتاب جو اللہ نے اتارا ہے اپنے نبیوں میں سے کسی نبی پر. اور وہ صرف لفظ نہیں ہے، ہوا نظم والمعنی جمیع، لفظ اور معنی دونوں کا مجموعہ ہے. تو جب تلاوت کرنے والا قرآن کی تلاوت کرے گا، یعنی لفظ کے اور معنی کے ساتھ تلاوت کرے گا، تو ساری توحید کی نشانیاں اس کے سامنے آ جائیں. اس لیے پہلا حکم ہے اتلو ما اوحیا، تلاوت کیجیے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلا حکم آیا تھا اقرا، پڑھیے. آپ نے کہا ماں نبی قارن میں پڑھا ہوا نہیں. تو جب جبریل نے پڑھ کے سنایا یہ پڑھے ہوئے الفاظ کو دہرانا مقصود ہے اور یہ بات ظاہر ہو گئی، تو پھر آپ نے دہرانا شروع کر دیا. اتلو کے معنی تلاوت کیجیے. قرآن کریم جب نازل نہیں ہوا تھا تو جبریل نے کہا پڑھیے جو میں پڑھ رہا ہوں، اور تلاوت ہونے کے بعد جب مجموعہ سامنے آ گیا تو نبی کو بھی حکم ہے، امت کو بھی حکم ہے، آپ تلاوت کیجیے. اتلو امر، عرض. اتلو ما اوحیا، ماں کے معنی جو کچھ، اوحیا وہی کی گئی، گلی کا آپ کی طرف، من کتاب، کتاب میں سے، یعنی جو کتاب میں سے حصہ آپ پر بطور وحی کے نازل کر دیا گیا ہے اس کو آپ پڑھیے. تو تلاوت مقصود. اس سے پہلے یہ بحث آ چکی ہے، تین چیزیں، ایک تو ہے تلاوت کتاب، اور ایک ہے تعلیم کتاب، اور ایک ہے تزکیہ قلب. تین چیزیں مقاصد بعثت نبوی کے عنوان سے یہ بحث آ چکی ہے آل عمران میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین اہم کام تھے جو اس کو آپ نے پورا کیا، اور انہیں تین کاموں کے لیے ابراہیم نے دعا کی، اور وہی تین صفتوں پر اللہ نے آپ کی تعریف کی. وہ تین کاموں سے پہلا کام کیا ہے تلاوت کتاب، کتاب کی تلاوت کرنا. تو تلاوت کرنا ایک مستقل کام ہے، اور تعلیم کتاب یہ دوسرا مستقل کام ہے، اور تعلیم کتاب کے ذریعے سے تزکیہ قلب اور حکمت کی بات بتانا یہ تیسرا کام ہے. تینوں کام میں لوگ کوتاہی کر رہے ہیں، اسی واسطے اسلام کی کوئی شکل نظر نہیں آ رہی. نہ تلاوت دھن کی ہو رہی ہے، جو لوگ کرتے ہیں وہ صحیح نہیں پڑھتے ہیں، صحیح پڑھنے کی فکر کرنا. دوسرے تعلیم کتاب پر توجہ نہیں ہے، تعلیم کتاب لفظوں کو حل کرنا، لفظوں سے قریب ہونا، کیونکہ لفظوں میں برکت ہے. اللہ کے جو الفاظ ہیں قرآن کی شکل میں، یہ اللہ کے الفاظ میں برکت ہے، شفا ہے، اور اس میں ایک قسم کا نور ہے. جب لفظوں کے ساتھ تفہیم ہوتی ہے تو اس کا نور الگ ہی آگے بڑھتا ہے. اور تزکیہ قلب اور حکمت کی بات اسی کتاب سے مستفاد ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر کرنے کے بعد قرآن کریم کی آیتوں سے نکال کر پیش کرتے تھے، اس سے آپ لوگوں کا تزکیہ کرتے تھے، دل صاف ہوتا ہے، اللہ سے قرب پیدا ہوتا ہے. یہ تزکیہ تو خیر بہت طویل مضمون ہے، وہاں آ چکا ہے، میں نے اشارہ کر دیا اس کی طرف. کتاب میں سے جو حصہ بتاؤ وہی کہ آپ پر بھیج دیا گیا ہے اس کو آپ پڑھیے. پہلا کام تلاوت کتاب. دوسرا کام بتایا وہ اقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کیجیے. نماز کو پڑھنے کا لفظ نہیں ملے گا آپ کو، نماز کو قائم کرنے کا ملے گا. اور قائم کرنے سے مراد یہ ہے نماز کے تمام فرائض اور واجبات اور سنن اور مستحبات کی رعایت کی جائے. اس میں کبھی کبھی کوتاہی ہو جائے تو معاف ہے، لیکن بالعموم کوتاہی نہ کر کے اس کو صحیح پڑھنے کی کوشش کرنے کا. نماز کا سب سے اہم جز کیا ہے؟ نماز مرکب ہے تین چیزوں سے. ایک تو نماز میں اخلاص، کہ یہ نماز یعنی یہ عمل اللہ کے لیے خالص، اس میں کسی کو خوش کرنا مقصد نہیں. دوسرے اس میں خشیت، یعنی اللہ کا ڈر. تو اخلاص کی وجہ سے بندے کو اللہ کے احکامات معلوم ہوتے ہیں کہ نماز ہم پڑھ رہے ہیں یا اللہ کا حکم ہے، لہٰذا جتنے بھی حکم اللہ کے ہیں ہمیں کرنا ہے. اور خشیت یعنی خوف، اللہ نے جو منع کیا اسے رکنا، یہ نماز رکتی ہے. اور نماز میں قرآن کی تلاوت کرنا یا ذکر اللہ ہے، اس سے کیا حلال کیا حرام پورا معلوم ہو جاتا ہے. ان تین چیزوں کا نام نماز ہے. یوں تو اس کے ارکان الگ ہیں، شرائط الگ ہیں، واجبات الگ ہیں، فرائض الگ ہیں، لیکن من حیث المجموعہ ان تین چیزوں کو جزوی غالب قرار دیا ہے، اخلاص، خشیت اور اللہ کا ذکر تلاوت قرآن. تو نماز کے قیام کا مقصد کیا ہے؟ اللہ نے خود بتایا قرآن پاک میں کئی جگہ، اقیم الصلاۃ لذکری، سورۃ النمل، نماز قائم کیجیے میری یاد کے لیے. نماز میں اگر اللہ کی یاد نہیں آئی پھر کھڑے رہ گئے کافروں کی طرح، تو یہ نماز ہی نہیں. نماز کا قیام اللہ کی یاد کے لیے، اور یاد میں اللہ کی یاد کا مطلب اللہ سے قربت اتنی ہو کہ اس کے حال ہو، خوف پیدا ہو. جیسا کہ آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز میں ایسا روتے تھے جیسے کوئی دیرچی ابلتی ہے پکتے وقت، سینوں سے ہجوم کی آواز آتی تھی. لہٰذا یہ کیسا کب حاصل ہو سکتا ہے انسان سمجھتے رہے. تو نماز کو قائم کرنے کا مطلب نماز اللہ کی یاد کے لیے پڑھی جائے، غفلت کے لیے. نماز کا جو ہے خشیت،
شروع سے لے کے آخر تک ہونا چاہیے, مگر یہ بہت کم لوگوں کو حاصل ہے, چند خاص مخصوص لوگ. اور یہ حاصل کیوں نہیں ہوتا؟ شیطان مخالفت کرتا اور ہم غافل رہتے. نماز میں کیا پڑھتے الفاظ معلوم نہیں, گزر سکی. اگر قرآن کریم کو شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ صحیح ڈھنگ سے پڑھ لیا جائے اور الفاظ جتنے دعا میں نماز میں ہوتے ہیں ان کے مفہوم کو سمجھ کر ایسا کیا جائے جیسے ہم اللہ سے کچھ کہہ رہے ہیں اور سن رہے ہیں, تو ہم عرض و معروض کرتے ہیں. جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں ایسے اللہ سے بات کرنا جس کو بولتے ہیں عرض و معروض کرنا, پیش کرنا. ایسی اگر نماز ہے تو وہ نماز کی اہمیت ہے, وہ نماز اللہ کا خود پیدا کرتی ہے. آگے سے بات کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن کم سے کم اگر پوری نماز میں اخلاص نہیں آ رہا ہے تو بوقت قیام جب تکبیر تحریمہ کہا کے اللہ اکبر کہا کے ہاتھ مارتے ہیں تو اس وقت کم سے کم اتنا آ جائے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں. اگر اتنا طریقے کا بھی استحصار آ گیا تو کم سے کم نماز آپ کے ذمہ سے ادا ہو جائے گی, اتنا تو کم سے کم ہونا چاہیے استحصار. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اس کے بعد اگر استحصار نہیں ہے تو قابل عفو ہے, معافی. لیکن حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں سورۃ بقرہ کی تشریح کرتے ہوئے وسلم کے تحت کہ جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ تو ہے ہی غلط, اس کے مقابل پڑھنے والا تو صحیح ہے, کسی بھی پڑھ لیتا ہے وہ. لیکن خطرہ یہ ہے کبھی کبھی کہ مالک کے سامنے اگر نوکر موجود ہونے کے باوجود خلاف ورزی کرتا ہے اور ہور کے دیکھتا ہے اور جو حکم کرنے کا ہے وہ نہیں آتا ہے تو غیر حاضر ہونے والے غلام کے مقابلے میں زیادہ گستاخ کرتا ہے, یہ خطرہ بھی لگ سکتا ہے. یہ حضرت کی رائے, اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ نماز میں بھی کھڑے ہو کر حاضر ہو کر بھی غیر حاضر ہونا, یہ بہت بڑا ضروری. یعنی جسم سے حاضر اور دماغ سے توجہ سے خشیت سے غیر حاضر, یہ ہمیں بھی اچھا نہیں, اچھی علامت نہیں. آگے تو سمجھا اللہ تعالیٰ نے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, دو لفظ ہے, ایک فحش جمع اس کی فحشاء, ایک منکر, دو لفظ ہے. ان دونوں چیزوں سے نماز روک دیتی ہے. ان الصلاۃ بے شک نماز تنہا روکتی ہے عن الفحشاء, فحش یعنی بہیائی سے, والمنکر بری بات سے. فحش کے معنی آتے ہیں بہیائی کا کام, ہر ایسا کام جس کو عام انسان بھی چاہے وہ کافر ہو یا مومن ہو اس کو بہیائی کہے اور انسانیت کے خلاف سمجھے, جیسے زنا ہے, چوری ہے, ڈکیتی ہے, ایسے کام ہیں جن سے انسان چاہے وہ کسی بھی طریقے کا ہو ان کو برا سمجھتا ہے, ایسے برائی کو فحش کہتے ہیں. اور منکر کہتے ہیں جس پر شریعت نے نکیر کیا, اعتراض کیا, اگر اس کی غلطی سب پر واضح نہ ہو اس کو منکر کہتے ہیں. تو نماز کی خصوصیت یہ ہے, اللہ فرماتے ہیں کہ نماز روک دیتی ہے, ترجمہ کہتے ہیں روک دیتی ہے یا روکتی ہے, تو فرق ہے. نماز روکتی ہے بے حیائی سے اور منکر سے, مگر روکتا نہیں آدمی. اگر ترجمہ کہتے ہیں روک دیتی ہے تو پھر جس کو روک دیتی ہے وہ روک جانا چاہیے. مگر ہم کہتے ہیں کہ بہت سے لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں اور غلط کام بھی کرتے ہیں, دوسروں کا مال قصد کر لیتے, دوسروں کا مال کر لیتے. ایسا کا ذکر لکھا امام ابن کثیر نے نقل کیا ہے, اب وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ ایسا کا تذکرہ آیا نبی کی بارگاہ میں کہ فلاں شخص نماز کے میں پڑھتا ہے لیکن چوری کو بھی نکلتا ہے آخرت میں, چوری بھی کرتا. تو آپ نے کہا ان قریب اس کی نماز اس کے بہیائی سے اور اس کے برے کام سے روک دی. چنانچہ بعد میں ملی خبر کہ اس نے اپنے تمام بدو توبہ کر لیا. تو نماز روکتی ہے, روک دیتی ہے نہیں, روکتی ہے. جیسے قرآن اور حدیث مومنوں کو روکتا ہے لیکن مومن نہیں مانتے, قرآن و حدیث مومن کو روکتا ہے جھوٹ سے, مگر کون مانتا, بہت کم لوگ مانتے. قرآن و حدیث میں اللہ کے ذریعے سے نبی کے ذریعے سے روکا گیا ہے, جتنے برے کام سے روکا گیا ہے کون روکتا. تو یہ تو مطلب یہ ہے کہ نماز روکتی ہے مگر لوگ روکتے نہیں, یہ مطلب کے لیے آواز ہوئی. اور بادشاہ کہتے ہیں کہ اگر نماز حقیقت میں اپنے تمام فرائض اور تمام صفات کے ساتھ پڑھی جائے تو بالخاص اس کی تاثیر یہ ہے کہ گناہوں سے روک دیتی ہے. نماز یا تو چھوڑ دے گا نہ تو گناہوں کو چھوڑ دے گا, دونوں چیزیں ہو سکتی ہے. نماز کی تاثیر مگر شرط یہ ہے کہ نماز ایسی ہو جو اس کا حق ہے, اخلاص ہو, خشیت ہو, اور جو الفاظ اللہ سے کہتا ہے وہ عرض معروف کی طرح سے پیش کرتا. اگر یہ کیفیت ہے تو انشاءاللہ نماز اس کو بہیائی سے منکر سے روک دے گی. بلکہ یہاں لکھا ہے اللہ تم دیکھو کہ کوئی شخص بہیائی سے منکر سے نہیں روکتا ہے, نماز پڑھتا ہے تو سمجھ لو کہ اس کی نماز نماز ہی نہیں ہوئی, نماز اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. تو نماز کی تاثیر ہے کہ بہیائی سے منکر سے روک دیتی ہے. اور نماز تو اللہ کی یاد کے لیے ہے, جب تک نماز میں ہے تب تک تو اللہ کو یاد کر رہا ہے, اس کے بعد بھی اللہ کی یاد بہت بڑی چیز ہے. اور ذکر اللہ اکبر, اور اللہ کی یاد بہت بڑی چیز ہے. جیسے اکبر کو آپ جانتے ہیں اس میں تفصیل ہے, اکبر اس میں تفصیل ہے, یعنی سب سے بڑی چیز. دنیا میں جتنی چیزیں ہیں ان میں تمام چیزوں میں سب سے بڑی چیز اللہ کی یاد ہے. جیسے اللہ سب سے بڑے ہیں ایسے اللہ کی یاد بھی سب سے بڑی. جیسے ہم کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ ہر چیز سے بڑا, ایسے ہی اللہ کی یاد بھی سب سے بڑی ہے. فرمایا ذکر اللہ اکبر, یہ بات جانتے ہیں اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا, یا اس میں اضافہ ہے ذکر کا, اور اللہ کی یاد بھی سب سے بڑی چیز. اللہ کی یاد کتنی بڑی چیز نہیں, سب سے بڑی چیز. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کی یاد میں تر بتر رہے. صحابی نے کہا تھا مجھے ایک نسخہ بتائیے جو میرے واسطے کافی ہو جائے جنت میں جانے کے لیے. فرمایا کہ تم ہمیشہ اللہ کی یاد میں رہو, تمہاری زبان ہمیشہ تر بتر رہے. اور تمام اذکار میں سب سے زیادہ اہم ذکر کیا ہے؟ تلاوت قرآن. اگر اس ذکر تلاوت قرآن, قرآن کی تلاوت تمام اذکار میں سب سے عمدہ ہے. تو اللہ کی یاد بہت بڑی چیز ہے. نماز میں جس طرح اللہ کو یاد کرتے ہو, نماز کے باہر بھی اللہ کو یاد کرو, کیونکہ بڑی چیز ہے. اور آگے فرمایا جس طرح تم نماز میں کھڑے ہوتے ہو یہ خیال ہوتا ہے کہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے, یا کم سے کم میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں نہیں پہنچ سکے ہو تو مجھ کو اللہ دیکھ رہا ماننا پڑے گا. تو فرمایا کہ نماز کی پانچ وقت ٹریننگ ہوتی ہے کہ تم جو کچھ کرتے ہو نماز میں بھی اللہ دیکھ رہا ہے, ایسے ہی نماز کے باہر بھی اللہ دیکھ رہا ہے. اس لیے فرمایا واللہ یعلم ما تصنعون, تم جو کرتے ہو اللہ جانتے ہیں. یہاں تصنعون ہے, صنع سے بنا, صنع تو حرفت بنانا, یہاں تعملون نہیں کہا, تفعلون نہیں کہا, تم جو کرتے ہو نہیں, تم جو بناتے ہو اپنی زندگی کے اعمال سے جنت یا جہنم وہ اللہ جانتا ہے. واللہ یعلم ما تصنعون, صنع کے معنی آتے ہیں تیار کرنا, صنعت فیکٹری کو ہوتے ہیں جانے چیزیں بنتی ہیں. تو ماں کا سامان کمائے, تم جو بناتے ہو اپنے ذریعے سے, اپنے زبان کے ذریعے, افعال کے ذریعے, جنت کو بناتے ہو یا جہنم کو بناتے ہو, اچھے اعمال پیدا کرتے ہو یا برے اعمال پیدا کرتے ہو, اللہ یعلم, اللہ کو خبر, ماں کا سامان کو بناتے ہو. یہ ایک آیت میں جو بات کہی گئی ہے, نمبر ایک تلاوت, نمبر دو نماز کا قیام, اور ان دونوں کا فائدہ یہ ہے کہ آدمی بہیائی سے منکر سے روک جاتا ہے. اور جب اللہ کی یاد رہتا ہے تو اس کی زبان سے بہت بڑا عمل صادر ہوتا ہے. اللہ کی یاد بندہ جب تک رہے گا اللہ اس کو خوب جانتے ہیں, اور جب غافل ہوتا ہے جب بھی اللہ خوب جانتے ہیں. لہٰذا یہ جانتے ہوئے کہ میرا مالک میری بے خبری سے واقف ہے, پھر بے خبر رہنا یہ قوت کی دلیل نہیں, یہ پیش کیا جائے. آگے اہل کتاب یعنی یہودی اور عیسائی مجادلہ کرتے تھے, بحث کرتے تھے. اور بحث کرنے میں دو قسم کا رخ ہوتا ہے, ایک تو بحث میں آدمی سنجیدگی سے بحث کرتا ہے, اور ایک ہوتا ہے کہ سختی اور حدت اور شدت میں آ جاتا ہے, اونچی آواز میں آ جاتا ہے, آخر چڑھا دیتا ہے.
ان دونوں میں کون سی چیز مفید ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہر کتاب سے بات چیت ہو تو چونکہ وہ بھی آخرت مانتے ہیں، وہ بھی نبیوں کو مانتے ہیں، وہ بھی کتابوں کو مانتے ہیں، اگرچہ کچھ باتوں میں ہمارا اتنا اختلاف ہے، تم توحید کو مانتے ہو، تسلیس کو مانتے ہیں، تم ایک اللہ کو مانتے ہو، تین کا تیسرا تسلیم کرتے ہیں، تو اختلافات ہوئے، لیکن اس اختلافات کی وجہ سے شدت نہ آنے پائے، کیونکہ ان آگے کتاب سے گفتگو سنجیدہ ہوگی تو دوسرے لوگوں کو ایمان لانے کا موقع ملے گا، اور اس گفتگو پر بہت سے لوگوں کو قرآن سمجھنے کا موقع ملے گا۔ ولا تجادلوا اور مجادلہ مت کرو، جھگڑا مت کرو اہل الکتاب اہل کتاب سے، الا مگر بالتی ہی احسن، اس طریقے پر جو کہ احسن ہو، یعنی ٹھوس دلائل ہو، سنجیدہ گفتگو ہو، بہترین معقول جواب ہو، تاکہ ان کو اطمینان ہو جائے کہ یہ جو بات ہے درست ہے۔ ہاں اگر اس میں کچھ لوگ گستاخی کرتے ہیں اور تمہاری نرم باتوں کو کمزوری سمجھ لیتے ہیں اور تمہارے آہستہ لب و لہجے کو سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو ان سے تو شروع میں گفتگو کر سکتے ہو، جائز ہے، لیکن بہتر تو وہی ہے پہلی بات، اس لیے تمہارا اللہ بلتی ہی احسن کے فوراً بعد الا الذين ظلموا منهم، الا استثناء الذين ظلموا منهم، ان میں سے جو لوگ انصاف ہیں ان سے تم سخت گفتگو کر سکتے ہو، استثناء بقولوا اور ان سے کہو آمین آمنا بالذی انزل الینا وانزل الیکم والہنا والہکم واحد ونحن له مسلمون، یہ کسے کہنے کا ہے؟ اہل کتاب سے، آج بھی کہنا ہے، ان سے کہو ہم ایمان لے آئے اس چیز پر جو ہم پر نازل کی گئی اور جو تم پر نازل کی گئی، اور ہمارا تمہارا معبود ایک ہی ہے اور ہم اسی کے حکم بردار ہیں، یہ ان سے کہنا ہے۔ یہ نوبت کیوں آئی؟ اصل میں جو اہل کتاب تھے ان کی کتاب عبرانی میں تھی، عبرانی تورات ہو یا انجیل، اور وہ لوگ اس کو عربی میں سمجھاتے تھے، صحابہ کرام کو نہیں آتی تھی عبرانی زبان، اب ان کی اگر تصدیق کریں تو غلط باتوں کی تصدیق، اور انکار کریں تو غلط باتوں کی تصدیق، تو غلط صحیح تو جانتے نہ تھے، اس لیے اللہ نے حکم فرما دیا کہ یہ کہا دو جو اللہ نے کتاب نازل کی ہے تم پر ہمارا ایمان اس پر بھی ہے، اور جو ہم پر نازل کی اس پر بھی ہمارا ایمان ہے۔ اب دنیا میں جو لوگوں نے تحریف کر دیا ہے، چینج کر دیا ہے، وہ تو منزل ہے نہیں رہا تھا، وہ ہمارے ایمان کا جز بھی نہیں، لہٰذا ہم تصدیق کرتے ہیں تردید کرتے، اور آج بھی حکم یہ ہے کہ جو انسان باتیں نہ جانتا ہو نہ اس کی تصدیق کرتے نہ اس کی تردید کرتے، اور یہ کہا دے کہ جو اللہ نے نازل کیا ہے ہمارا اس پر ایمان ہے، یہ اگر محرف ہے تو ہم ہمارے ایمان کا جز ہو سکتا ہے، یہاں سکھلایا ان سے کہو قولوا کہہ دو آمنا ایمان لائے ہم بالذی انزل الینا اس چیز پر جو نازل کیا گیا ہماری طرف، وہ انزل الیکم اور اتارا تمہاری طرف، الہنا والہکم واحد اور ہمارا معبود تمہارا معبود ایک ہی ہے، بندگی ہماری تمہاری ایک ہی ہے، ونحن له مسلمون اور ہم اسی کے حکم پر چلتے اسی کے حکم پر دار، اسی طریقے سے وہ کہا لکھا، اور اسی طرح انزلنا الیک کتاب ہم نے کتاب اتاری ہے آپ کی طرف، یعنی جس طریقے سے ان پر کتاب اتاری گئی تھی بہنی اسی طریقے پر ہم نے آپ کو بھی کتاب دی ہے، اگر وہ لوگ کتاب کی بنیاد پر صحیح ہیں تو پھر آپ بھی کتاب کی بنیاد پر صحیح ہیں، اگر آپ ان کی کتاب کو مانتے ہیں تو ان کو بھی آپ کی کتاب ماننا چاہیے، دونوں کتابیں اللہ کے انصاف کا تقاضا ہے، کیونکہ آپ نے کہا دیا ہم تو مانتے ہیں جو مرتبہ میں اللہ تمہارے پاس آئے وہ بھی ہمارے پاس آئے وہ بھی، اب تمہارا انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ تم بھی ایمان لاؤ کہ جو ہم پر نازل ہوا اس کو بھی مانتے ہو اور تم پر نازل ہو اس مانتے ہو، وہ طرف غزاری کا انزلہ لے کر کتاب، اور اسی طرح سے اتارا ہم نے آپ پر کتاب، فالذین آتیناہم الکتاب یؤمنون بھی، بس وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دے رکھی ہے وہ اس کو مانتے ہیں، یعنی اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ہیں جو اس قرآن پر بھی ایمان لاتے ہیں، اس وجہ سے کہ وہ کتاب دے رکھی تھی اور کتاب میں علامتیں تھیں لیکن پہچانے ہوئے، اور مکہ کے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کتاب پر ایمان لائے، ومن ہاؤلاء من یؤمن بھی، اور ان میں سے یعنی مکہ والوں میں سے بھی بعض وہ لوگ ہیں یؤمن بھی تو اس کتاب پر ایمان لائے، تو اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایمان لائے اور مکہ کے مشرکین میں سے بھی کچھ لوگ ایمان لائے، وما یجحدوا بآیاتنا اور انکار نہیں کرتے ہماری آیتوں کا الا الکافرون مگر کافر لوگ، یعنی جو کسی طریقے سے ماننے کا جذبہ رکھتے ہی نہیں صرف وہی انکار کر سکتے ہیں، ورنہ ان آیتوں کے تمام دلائل فطرت کے مطابق ہیں، اس کا انکار صرف کافر ہی کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کسی دلیل پیش کیا اللہ نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نبوت کے اعلان سے پہلے مکے میں 40 سال رہے، نہ اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے نہ کوئی کتاب لکھا ہوا پڑھ سکتے تھے، آپ کا نہ لکھنا اور نہ پڑھنا اتنا عظیم معجزہ ہے، اگر بفرض محال آپ لکھتے بھی پڑھتے بھی تو ان کو یہ موقع تھا بولنے کا کہ بہت سی کتابیں سابقہ لوگوں کی جمع کر لیے ہوں گے، اس کو پڑھ لیے ہوں گے، مضامین کو لکھ لیے ہوں گے، مرتب کر لیے ہوں گے، سوچ کر نئی کتاب تیار کر لیے ہوں گے اور موقع دے کر کے ہمارے پاس پیش کر دیے ہوں گے، یہ سب امکانات ہیں، اگرچہ تب بھی قرآن کریم کے جو الفاظ ہیں وہ تو معجزہ ہیں، یہ سارے انسان بھی نہیں بنا سکتے، تب بھی تھا چیلنج، لیکن اب تو یہ چیلنج اور مضبوط ہو گیا کہ نہ آپ کو لکھنا اور نہ آپ کو پڑھنا آتا، پھر اللہ تعالیٰ نے 40 سال تک ہمارے درمیان رکھا کہ نہ وہ کبھی لکھتے تھے نہ کبھی پڑھتے تھے نہ کسی کے پاس جاتے کو سیکھا آپ نے، پھر ایک ایک زبان سے ایسے الفاظ ایسے مضامین جو الفاظ کے لحاظ سے بھی سب کو چیلنج کرتے ہیں اور مضامین کے لحاظ سے چیلنج کرتے ہیں، ایک لفظ آج تک کوئی غلط ثابت نہیں کر سکا، تو مضامین کا یہ حال ہے کہ ان کے معنی میں کوئی غلطی نہیں، الفاظ کا یہ حال ہے کہ وہ جیسے الفاظ بنانے پر قادر نہیں، پھر آپ امی ہیں نہ لکھتے تھے نہ پڑھتے تھے، اس طریقے سے آپ کا امی ہونا اور آپ کا نہ پڑھنا یہ بہت بڑا معجزہ اللہ کی طرف سے، اسی کو بتایا گیا وہ ماں کنت تتلو من قبلہ من کتاب، کوئی کتاب اس سے پہلے آپ تلاوت نہ کرتے تھے، کوئی کتاب پڑھتے نہ تھے آپ، بغیر کوئی کتاب پڑھے ہوئے ایسے بہترین مضامین کے الفاظ زبان سے نکلتے ہیں، یہ کیا ہے معجزہ ہے، ولا تخطوا بیمینک اور اپنے دائیں ہاتھ سے آپ کوئی خط نہیں کھینچتے تھے، لکھنا تو بہت دور کی بات ہے، کوئی خط بھی نہیں کھینچتے تھے آپ، تخطوا خط کھینچنا بیمین کیوں کہا، کیونکہ عام طور سے لوگ دائیں ہاتھ سے لکھتے ہیں، ہاں کچھ لوگ لکھتے بھی ہوتے ہیں بائیں سے لکھتے ہیں مگر بہت کم، اس وقت یہاں کہا ہے ولا تخطوا بیمینک اور آپ اپنے دائیں ہاتھ سے کوئی خط نہیں کھینچتے تھے نہ تو لکھتے تھے، تو کوئی کتاب پڑھے نہیں کوئی چیز لکھے نہیں، اگر بفرض محال آپ لکھتے ہوتے کوئی کتاب پڑھتے ہوتے تو کوئی یہ کہہ سکتا تھا کہ سابقہ بہت سی کتابیں تھیں ان کو جمع کر لیا ہوگا اور پڑھ کر کے لکھ لیا ہوگا، ذہن کو صاف کر کے مرتب کر لیا ہوگا، موقع دے کے پیش کر لیا ہوگا، مگر یہ بھی نہیں ہے، اور اس کے اوپر اتنا بہترین مضمون ہے کہ ساری کائنات کو چیلنج ہے کتنا جمع کر لیا، اور مضمون ایسا ہے کہ ایک بات جو ثابت کر کے دکھاؤ، علامت ہے کہ آپ نے جو کچھ کہا ہے بالکل حق ہے، اگر آپ بفرض محال لکھے ہوتے ہاتھوں سے مضامین جمع کیے ہوتے تب تو شک کرنے والوں کو اور موقع مل جاتا، پھر ہمارا کزن تم تو لرتاب المبتلون چبھے میں پڑ جاتے جھوٹ بولنے والے، لرتاب اختیار سے شک میں شبھے میں پڑ جاتے، مبتلون باطل کہنے والے جھوٹ کہنے والے اور شک میں پڑ جاتے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، تو دوسروں کے حق میں نہ پڑھنا نہ لکھنا عیب ہے اور نبی کے حق میں نہ پڑھنا نہ لکھنا یہ معجزہ ہے، بعض لوگوں نے استدلال کیا ہے، آپ نے سنا ہوگا سورہ فتح میں
کہ مکہ کے مشرکوں نے کہا تھا کہ رسول اللہ ہم نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ محمد رسول اللہ کے بجائے محمد ابن عبداللہ کو لکھو، رسول اللہ کو مٹا دو۔ کاتب حضرت علی، انہوں نے کہا میں اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ کو نہیں مٹاؤں گا۔ آپ نے ان کے ہاتھ سے کاغذ اور قلم لے لیا اور خود رسول اللہ کاٹ کر محمد ابن عبداللہ لکھ دیا۔ تو آپ نے لکھا اور آپ نے پڑھا، ورنہ کیسے کاٹتے؟ لیکن یہ بات درست نہیں ہے، صحابہ اس پر متفق ہیں کہ بطور معجزہ کے آپ نے ایسا کیا، بطور معجزہ کے آپ نے ایسا کیا۔ اور اگر معجزہ کے طور پر نہ بھی ہو تو کسی ایک لفظ کو لکھ لینا اور کسی ایک لفظ کو پڑھ لینا، اس سے کوئی فارغ نہیں پایا، لہذا اس واقعے سے کوئی استدلال نہیں کر سکتا۔ بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکہ وہ تو آیتیں ہیں اور واضح آیتیں ہیں، ان قرآن کریم کی جو مضامین کی باتیں ہیں ایسی نشانیاں جو بالکل صاف صاف واضح ہیں۔ مگر کہاں واضح ہیں؟ فی صدور الذین اوتوا العلم، جن کو علم دیا گیا ہے ان کے سینوں میں۔ قرآن کریم کو اللہ نے محفوظ کرنے کا دو ذریعہ بتایا، ایک کاغذ اور کتاب، اور ایک لوگوں کا سینہ اور زبان۔ بلکہ وہ ایسی آیتیں ہیں جو نشانیاں صاف صاف کہاں ہیں؟ لوگوں کے سینوں میں ہیں، جنہیں علم دیا گیا ہے کتاب کا۔ کروڑوں انسان ہیں جن کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے اور جن کے زبان سے نکلتا ہے معلوم ہوتا ہے کہ دیکھ کے پڑھیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ قرآن کریم کی حفاظت کا اللہ کا وعدہ۔ دنیا کی کوئی کتاب کے حافظ آپ کو ایسے نہیں ملے ہیں، نہ آئندہ ملیں گے۔ یہ بھی قرآن کا معجزہ، اتنا طویل کلام، 6666 آیتیں اور ترتیب کے ساتھ بنا کسی ادنا فرق کے یاد ہونا، اور ایک انسان نے، کروڑوں انسان۔ یہ اس قرآن کریم کی حفاظت کا جو اللہ نے وعدہ کیا تھا، تو اس کا ظاہر سمجھ بتایا اللہ، یہاں مراد اسی کی طرف ہے۔ بلکہ وہ تو آیتیں ہیں قرآن کی جو صاف ہیں، ان لوگوں کے سینوں میں ہیں جن کو بھی سمجھ، جن کو علم ملا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جن کے سینوں میں قرآن کریم کو رکھا ہے، یہ اللہ کے پاس علم دیے ہیں، اور یہ سینہ آباد ہے۔ حدیث میں آتا ہے جس سینے میں قرآن نہیں ہے وہ ویران گھر کی طرح ہے، اور جس سینے میں قرآن ہے وہ آباد گھر کی طرح ہے، اور جو جتنا سینے میں رکھتا ہے اتنا وہ آباد۔ اس لیے قرآن کریم سے اپنے سینوں کو اور اپنی زبان کو تر بتر رکھنا چاہیے۔ اللہ فرماتے ہیں اتنا پیارا کلام ہے جو لوگوں کے سینوں میں محفوظ ہے، درائے کے ساتھ آراستہ ہے، اب بھی کوئی انکار کرتا ہے تو بے انصافی ہو سکتا ہے، انصاف پر رہتے ہوئے انکار کی گنجائش نہیں۔ وہ ہماری جہاد بھی آ جاتی نا، اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا، اللہ ظالمون، مگر بے انصاف لوگ، جو بے انصاف کرتے ہیں، ہٹ دھرمی کرتے ہیں، خود کو صحیح تسلیم نہیں کرتے، ایسے ہی لوگ انکار کر سکتے ہیں، ورنہ قرآن کریم کا انکار کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس بے انصافی کا ایک نمونہ پیش کیا، ظالم لوگ، بے انصاف لوگ قرآن کی آیتوں کا انکار کیسے کرتے ہیں، کیسے ہٹ دھرمی کرتے ہیں؟ وقالوا، اور کہتے ہیں، لولا انزل علیہ آیات من ربہ، کیوں نہیں نازل کی گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے؟ اس سے مراد کیا لیتے ہو؟ حضرت موسیٰ کی لاٹھی ایسا کچھ دکھاؤ، حضرت صالح کی اونٹنی جو پہاڑ سے ملی ہوئی ایسا دکھاؤ، حضرت عیسیٰ کا چمکنا یہ بیسا یہ بھی دکھاؤ، حضرت عیسیٰ ہاتھ پھیرتے معجزات آدمی اندھا ہو جاتا۔ تو اسی قسم کا مطالبہ کرنے کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ جو انبیاء صالحین میں معجزات کر چکے ہیں ان کا مطالبہ کرتے۔ مطالبہ کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن اللہ کا اصول ہے جو پیچھے آ چکا ہے کہ جن لوگوں نے کہا تھا دسترخوان اتارو آسمان سے، دعا کرو دسترخوان آ جائے آسمان سے، ہم کھائیں خوش ہو، اللہ نے کہا دسترخوان اتارنا کوئی مشکل نہیں ہے، ہم کر سکتے ہیں۔ ہمارا اصول یہ ہے کہ جب من چاہا مطالبہ ہم دے دیتے ہیں، ابھی بھی اگر نہیں مانتا ہے تو جنہیں کہا ختم، ہم اسے ختم کر دیتے ہیں، اور اس امت کو ہمیں ختم نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس کے بعد کوئی امت نہیں، اس امت کو رکھنا ہے، باقی رکھنا ہے قیامت تک کے واسطے۔ لہٰذا من چاہا مطالبہ ہم نہیں پورا کریں گے، کیونکہ اگر ابھی نہیں مانیں گے تو ختم کر دیا جائیں گے، اور ختم کرنا مقصود نہیں ہمارا۔ لہٰذا من چاہا معجزہ دکھا جائے گا۔ ہاں رہا سوال معجزات کا، قرآن کریم خود ایک معجزہ ہے، قرآن کریم خود معجزہ ہے، اور ایسا معجزہ ہے، سارے معجزے نبیوں کے ساتھ چلے گئے، لیکن یہ معجزہ قیامت تک کے واسطے رہے گا۔ آج بھی کوئی تین آیتوں کی طرح بنا کر لانے پر قادر نہیں، اللہ کو چھوڑ کر سب کو جمع کرو، ساری کائنات کو جمع کرو۔ تو یہ چیلنج، یہ تحدی آج بھی باقی ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں ماننے والوں کے لیے یہ معجزہ ہوتا ہے، اور نہ ماننے والوں کے واسطے من جہاں مقابلہ پیش کرنے کے بعد بھی اگر وہ نہیں مانیں گے تو جنہیں کہا نہیں رہے گا۔ وقالوا، اور وہ کہتے ہیں، لولا انزل علیہ آیات من ربہ، کیوں نہیں نازل کی گئی ان پر کچھ نشانیاں ان کے رب کی طرف سے تاکہ ہم اس کو دیکھ پائیں۔ قل، جواب میں آپ کا دیجیے، انما الآیات عند اللہ، نشانیاں تو اللہ کے پاس، انما اس کے سوال کچھ نہیں، اللہ آیات، نشانیاں، معجزات، عند اللہ، اللہ کے پاس، اللہ چاہیں گے تو بھیجیں گے۔ میں تمہارے مطالبات کو اللہ کے پاس پیش کر کے اس کا ظہور کرنے کے واسطے نہیں آیا ہوں، میں تمہارے پاس کھلا ہوا ڈر سنانے والا ہوں، انما انا نذیر مبین، وہ انما، اور اس کے سوال کچھ نہیں، انا کہ میں نذیر مبین، کھلا ہوا ڈر سنانے والا ہوں، تمہارے مطالبات رکھ کر، منوا کر، مطمئن کرنا میرا ذمہ نہیں۔ اور یہ قرآن کریم کا بولے گا، سورہ انعام میں دیکھو، بڑا تیکھا فرمایا کہ اگر کفار قریش کے مطالبات کو پورا کرنا آپ کو اتنا ضروری ہے تو آپ زمین میں سرنگ کھول دیجیے اور آسمان کو چیزیں لگا دیجیے اور لا سکتے ہیں تو ان کی مجرم پورا کر دیجیے، میں تو نہیں پورا کرتا۔ یہ لہجہ کتنا کھڑا ہے، وہ انکار کا پورا آگے کا آواز ہوں، تو انہیں ستا تھا ان تب تک نفقا فی الارض او سلما فی السماء، بتا دیا ہوں بھی آیا لے جائیں گے، یعنی ان کے مطالبات میں نہیں پورا کروں گا، کیونکہ مجھے معلوم ہے یہ ہر دھرم ہے، اب اس کے بعد بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ رہا سوال یہ کہ ان کو مضبوط کر دیا جاتا اور ان پر نشانی ایسی بھیجی جاتی کہ گردنیں جھک جاتی۔ اللہ فرماتے ہیں یہ اختیار سے جو ایمان لانے والا عمل تھا اس کے خلاف ہے، ہم ایسا کرنے پر قادر، فضلت آنا قوم لہا قاضعین، یہ آیت نازل ہوئی، ہم ایسا کچھ نشانیاں دکھا دیں کہ سب اختیار خود سجدے میں گر جائیں، یہ ہو سکتا، لیکن جو اختیاری ایمان ہے جس میں ان کا امتحان ہے وہ مطلب ہمارا فوت ہو جائے گا۔ اسی لیے ہم نے ان کو مجبور نہیں کیا ہے بلکہ ان کے اختیار کو باقی رکھا ہے۔ اب ابھی کوئی کہتا ہے کہ ہم مجبور محض ہیں تو یہ صحیح نہیں ہے، مجبور محض ایک فرقہ ہے ضروریات، وہ کہتا ہے ہم مجبور محض ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ایسا نہیں۔ تو نشانیاں دینا اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ چاہیں گے تو ظاہر کریں گے، اللہ نہیں چاہیں گے تو ظاہر نہیں کریں گے، تمہارے مطالبے سے کچھ نہیں ہوگا، تمہیں ماننا ہے تو مانو اور نہیں ماننا ہے تو جانتے رہو۔ انما وانما، اور اس کے سوا اور کچھ نہیں، انا کہ میں نذیر ہوں، ڈرانے والا ہوں، مبین، کھول کھول کر سنانے والا ہوں۔ آگے فرمایا کیا اتنا معجزہ ان کے ہاتھ میں کافی نہیں ہے کہ ان پر اللہ کا کلام نازل ہوا اور ان پر پڑھا جا رہا ہے، یہ معجزہ ان کے پاس کافی نہیں ہے؟ سوال گیارہ پہ کریں، اولم یکفیہم، کیا ان کے ہاتھ میں کافی نہیں ہے، کیا ان کو یہ بات کافی نظر نہیں آتی؟ آوا، آوا کے معنی کیا، اصل میں آوا کے معنی کیا، لم یکفیہم، ان کو کافی نہیں ہے بات، اندا کہ بے شک ہمیں، انزلنا علیک الکتاب، اے نبی آپ پر کتاب اتاری، کتاب کہاں اتاری، آپ پر، یتلا علیہم، اور پڑھی جاتی ہے ان پر،
یہاں سے بات معلوم ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب نازل ہوئی, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب کی تلاوت لوگوں پر کرتے تھے, اور علیہم سے معلوم ہوتا ہے کافروں پر تلاوت کرتے تھے. علیکم نے فرمایا, علیہم فرمایا, علیکم مانے تم پر اور علیہم مانے ان پر. اور اولا نفری میں بھی ہم جمع کا صلاح ہے, لیکن غیر کے لیے وہ کفار قریش جو مطالبہ کرتے ہیں نشانیوں کا, کیا ان کے واسطے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے آپ پر کتاب نازل کر دی ہے اور اسی تلاوت ان پر کی جا رہی ہے؟ اس میں مسائل بہت ہیں. کیا معلوم ہوا؟ نمبر ایک, قرآن کریم بطور نشانی کے کافی ہے. نمبر دو, قرآن کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں پر پیش کیا ہے, قرآن کریم ہی کے ذریعے سے اللہ کا پیغام ان کو پیش کیا ہے. لہٰذا اگر کسی بھی انسان کو حق کی دعوت دینا ہے تو ان پر کیا پیش کرنا چاہیے؟ قرآن پیش کرنا چاہیے. اور سورۃ توبہ میں جملہ آیا ہے, جب کسی مجرم کو پکڑ لیں تو اس مجرم کو مجرم نہ سمجھیں جب تک کہ اس کو کلام اللہ سننے کا موقع نہ مل جائے. اب وہ کلام اللہ سننے کے بعد نہیں مانتا ہے تو مجرم ہے, مانتا ہے تو مان سکتا ہے. لفظ وہاں ہے حتی اسمع کلام اللہ, تو قرآن کریم کو سنانے کا سننے کا موقع ملنا چاہیے. آج یہ موقع مسلمانوں کے واسطے دستیاب نہیں ہے تو کافروں کے واسطے کہاں سے ہوگا؟ لوگ اپنی باتیں کرتے ہیں گھنٹوں دو گھنٹوں, اپنی رائے دیتے ہیں, اپنا ذہن پیش کرتے ہیں, لیکن نبی نے قرآن کو پیش کیا ہے. جب نبی نے اپنے ذہن سے کم قرآن کے الفاظ زیادہ پیش کیا ہے تو دوسروں کو کیا ہوگا کہ وہ اپنے کلام کو پیش کریں اللہ کے کلام کو کم کریں؟ یہاں سے بات معلوم ہوتی ہے کہ کسی کی اصلاح کرنے کے لیے ان پر تلاوت کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا حکم کس انداز کا اور کئی مقام پہ آیا ہے, دیکھیں لفظوں کو. اولا نفہم, کیا ان کے وہ کافی نہیں ہے یہ بات, انا انزلنا علیک الکتاب, کی بے شک ہم نے اتاری ہے آپ پر کتاب, یتلا علیہم ان پر پڑھی جاتی ہے, تلاوت کی جاتی ہے, تلاوت کی جاتی ہے, تلاوت کرنا سلا علا آئے تو ان پر پڑھنا. ابھی پورے زندہ ہے ہمارے پاس جو اصول ہے, قرآن پاک پڑھا جاتا ہے لوگوں پر جب وہ مر جاتے ہیں. یہاں کیا کہا ہے؟ لوگوں پر پڑھنا جبکہ وہ زندہ ہوں, اگر وہ کافی بھی ہے تو ان پر پڑھنا ہے تاکہ وہ اسلام میں داخل ہو. تو اس آیت کی بڑی زیادہ تاکید کرنے کو واضح کیا گیا ہے. دوسری بات, ہمارا ان فی ذلک لرحمہ, بے شک اس تلاوت میں, بے شک اس قرآن کی تلاوت میں لرحمہ, البتہ رحمت. اس قدر بہترین جملہ سمجھ آ رہا ہے کہ بے شک اس میں, یعنی جو قرآن اللہ نے نازل کیا ہے نبی پر اور نبی لوگوں پر تلاوت کرتے ہیں, اس نزول کتاب کے بعد نبی کی تلاوت میں کیا ہے؟ رحمت ہے. اور دوسرا کیا ہے؟ وہ ذکر اور سجھانا ہے, اسے کوئی کسی کو سمجھاتا ہے, اچھا برا بتاتا ہے, حق کیا ہے, باطل کیا ہے, غلط کیا ہے, صحیح کیا ہے, سجھاتا ہے, رہنمائی کرتا ہے, گائڈ کرتا ہے. یہ ہے ذکر کا ترجمہ, اور سمجھانا یہ دو چیز رکھا اللہ. یہ قوم یؤمنون, لیکن شرط یہ ہے ان کو جو مانتے ہیں, مان کر فائدہ اٹھاتے ہیں. اگر نہیں مانتے ہیں تو معلوم ہے رحمت سے, اگر مان لیتے ہیں تو دو چیزیں ان کے ہاتھ میں مفید ہیں, ایک تو رحمت کی شکل میں اور ایک نصیحت کی شکل میں. معلوم یہ ہوا, ایمان والوں کے لیے قرآن کا سننا, قرآن کا سمجھنا, قرآن کی محفلوں میں رہنا, دو چیزوں سے خالی نہیں ہے. ایک ان پر اللہ کی رحمت ہوگی اور دوسرے ان کو نصیحت ہوگی, یعنی حق اور باطل کی تمیز ان کو مل جائے گی. اسی لیے قرآن کریم کو کثرت کے ساتھ لوگوں پر پیش کرنا چاہیے تاکہ رحمت کا حصول آسان ہو جائے, اور رحمت کا مقام جنت ہے. مقام رحمت جنت ہے, جس دنیا میں رحمت ہو گئی وہ ختم ہو جائے گا رحمت کا. اسی لیے قرآن کریم کی تلاوت میں کثرت سے مشغول ہونا چاہیے, اور یہ تلاوت دوسروں پر بھی کرنا چاہیے, اور ان کے لفظوں کو کھول کر بیان کرنا چاہیے. اس میں آج خدائی ہو رہی ہے, نتیجہ ہمارے سامنے ہے. اللہ تعالیٰ عمل کرنا ساتھ ہوا ہے. دعا کر لیجیے.